बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। अजीज़ान मन, ये लाइव स्ट्रीम शुरू करने से पहले मैं वार्निंग दे दूं कि वीडियो होने वाली है जरा लंबी। जो इनको छोटी छोटी वीडियो पसंद है वो इसको प्लीज मत देखें, मेहरबानी। अभी छोड़ के चले जाओ। ब्रेकिंग न्यूज चले पहले दे देते हैं। ब्रेकिंग न्यूज जिसने देखनी है वो देख लें कि जज साहिबान को अचानक क्या हो गया है यार, किसी का पेट खराब हो गया है या त्रा निकल गया है। त्रा निकालने के लिए नदीम गजनी इस वक्त जो है वो लोगों के घर में गया है। अब आपको मैं एक बात बताता हूँ, उनका बेचारों का डरना तो बनता ही है। कॉम्प्रोमाइज यहाँ पे पाकिस्तान में कौन नहीं है, आप मुझे बताओ। देखो, जो बंदा अपनी बेटी की क्लास फेलो से शादी कर सकता है वो लोगों के घरों में बची हैं, उसके आने से ही लोग डर जाते होंगे। और नदीम गजनी जिस तरह के मुंह शो शक्लें बना के और जिस तरह की ये धमकियां देते हैं, ये बदमाश हैं। ये आपको आज दिन तक इनको प्रॉब्लम ये था कि इनको बदमाश तो ये हमेशा से थे, सोच ही ये बदमाश की है। आप लोग ठहरे ब्लडी सिविलियंस, इनकी बदमाशी शुरू से थी। इनमें अच्छे घरों के जो लोग हैं, जिस तरह के अच्छे बहुत अच्छे लोग भी हैं, इंसानियत जिनके अंदर भरी हुई है, उनका पिछला जब से जनरल कियानी का दौर गुजरा है उनकी प्रमोशंस नहीं हो रही। जो हैं अच्छे घरों के वो अपने होंठ सी के उनकी प्रमोशंस हो रही हैं। अपने मॉरल्स को कॉम्प्रोमाइज करके, मैं जनरल रैंक्स की बात करूं, प्रमोशन हो रही है। बाकी सारे बेचारे लेफ्टिनेंट कर्नल ब्रिगेडियर मैक्सिमम उनका रैंक है। मेजर लेफ्टिनेंट कर्नल कर्नल ब्रिगेडियर बस उधर ठक फाइनल है उनकी। अब इस सारी सिचुएशन के अंदर जो बदमाशी हो रही है उसमें इनको बदमाशी तो करने की हमेशा से आदत है, 75 साल से। लेकिन साथ साथ कतर में आधा मुल्क भी गंवाने के बाद भी इन्होंने ऐसा कामयाब चूरन बेचा कि सलूट फिर भी पाक फौज शान आपकी। और आपका अभी भी इनकी सोच ये है कि हम इतने बड़े हैं कि एक आध आदिल राजा, एक आध हैदर मेहदी, एक आध वजात हो गया, या एक आध डॉक्टर मोहित, चलो बात कर लेते हैं, उनको नाम नहीं लिया। एक आध शाहीन से भाई हमारा क्या कर लेगा, अभी क्या उखाड़ लेगा, हम बहुत बड़े हैं। ये इनकी सोच है। ये मुझसे बातें इसी तरह हुई हैं कि ओ अल्लाह ले, आर्मी बहुत बड़ी है, तू क्या कर लेगा। अपने यार दोस्त है ना, बात करते हैं। और वही उन्हीं यार दोस्तों में जो टोनी है वो मेरे खिलाफ ही जो है वो घटिया किस्म की बात भी करते हैं। क्यों? क्योंकि बदमाश है भाई, उन्हें जर्नैल बनना है, ठीक है। उनकी सोच ये है कि वो बदमाश है। इस तरह का बदमाश जब चीफ जस्टिस के घर में जाएगा तो क्या होगा। मैं आपको, लेकिन अभी ये तो मैं आपको फिलॉसफी समझाने के लिए मैंने ये आपको बात बताई है। इनकी जहन की जो सोच है वो बताने के लिए मैंने आपको बात बताई है। अब हो क्या रहा है, मुज़ाकरात के ऊपर बाद में आएंगे। मुज़ाकरात नहीं है, मजाक हो रहा है आप लोगों के साथ, ठीक है। पाकिस्तानी कौम को इतना इतना ज्यादा आपके साथ मजाक किया गया है, फुद्दू लगाया गया है 75 साल से, कि रोना आता है। और कुछ लोग जो हैं जो बात इसके ऊपर करते हैं उनको कुछ से कुछ बना दिया जाता है। लेकिन बहरहाल, मैंने आपको 4 अप्रैल को एक बात बताई थी, स्क्रीन शेयर के ऊपर मैं करता हूँ, ठीक है। ये आप देखो, मैंने 4 अप्रैल को आपको एक बात बताई थी। आवाज मेरी आ रही है ना? प्लीज कमेंट्स में मुझे बताइएगा। ये मैं स्लाइड लगाता हूँ तो आवाज का मसला हो जाता है। आवाज आ रही है तो प्लीज मुझे बता दें, क्योंकि स्लाइड शेयर मैंने की है उसके बाद आवाज का जरा मसला होता है। आ, यार आई लव यू टू मोहम्मद आरिफ। आवाज आ रही है तो प्लीज बता दें यार। वॉइस ऑल वेल आ गई, ठीक है जी। अभी मैंने आपको 4 अप्रैल को, मैं बार बार मैं बता के मैं भी यार थक गया हूँ, अभी मैं तंग आ गया हूँ। मैंने 4 अप्रैल को आपको कहा था कि खामोश मुजाहिदों के मुताबिक डर्टी हैरी और आसिम मुनीर पीडीएम के साथ मिलकर फौरी तौर पर काजी फायज ईसा को किसी भी तरीके से चीफ जस्टिस लगाना चाहते हैं। गुज़िश्ता रात मीटिंग मैंने 4 अप्रैल को आपको बताया था। 23 अप्रैल को मैंने आपको बताया कि चीफ जस्टिस खामोश मुजाहिदों ने कहा, इसलिए मैंने हैश टैग केएम लगाया हुआ है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को ऑडियो लीक्स लेकर बदनाम करने, मैंने आपको उस वक्त भी कहा था। देखो अभी मेरा दिल क्यों, मैं क्यों तंग होता हूं। पहले चलो इसको आप देखो। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को ऑडियो लीक्स लेकर बदनाम करने और काजी फायज ईसा को फौरी चीफ जस्टिस बनाने की ताजा दम कोशिशें जारी हैं। एस्टैब्लिशमेंट के मीडिया सेल चीफ जस्टिस की ट्रोलिंग में मसरूफ हैं और इंटरनल विंग पसे पर्दा जजेस को तोड़ने में लगा हुआ है, उनकी सास की वीडियोस वगैरह सब कुछ। लेकिन मैं अभी आपसे मैं एक बात करता हूं। मैंने आपको कई दफा कहा कि ये काम तो 4 अप्रैल को आपको बताया था कि होना है। देख लो, किसी को कोई शक है तो 4 अप्रैल को कहा था कि जनाब के इतनी लंबी जो मैंने बकवास लिखी है, उस बकवास के अंदर ये सब कुछ 100% सच साबित हो रहा है। अभी साबित वो भी मैं कर देता हूं आपको। मैंने आपको बताया कि जी
یہ لوگ جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے جج صاحبان بالخصوص چیف جسٹس کا میڈیا ٹرائل شروع کیا جا رہا ہے. پی ٹی آئی کو فوری پٹیشن دائر کرنی چاہیے کہ اعلیٰ عدلیہ کے جج صاحبان کا میڈیا ٹرائل کرنے والے چینل پر فوری پابندی لگائی جائے. یہ کام فوری طور پر کرنا چاہیے. کچھ مزید چیزیں کل تک سامنے آ جائیں گی. اور یار سب کچھ سامنے آ گیا یار. انلیگل ویڈیو کالز چل رہی ہیں آپ کے چیف جسٹس کی فیملیز کے اوپر, آپ کے مین سٹریم چینل کے اوپر. کسی نے پٹیشن کی نہیں کی. پھر کہتے ہیں یار کوئی چیف جسٹس کیوں نہیں کچھ کر رہا, خاموش مجاہد کیوں نہیں کچھ کر رہا, فلانا کیوں نہیں کچھ کر رہا. خود تم نے کچھ کرنا نہیں ہے, بس باقی سب نے کرنا ہے. کسی نے پٹیشن نہیں کیا. اعجاز احسن صاحب اور یہ تمام جو بڑے بڑے لائرز ہیں, جو چیمپئنز ہیں کانسٹیٹیوشن کے, ان میں سے کسی نے پٹیشن کی؟ اس وقت ہو رہا ہے میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے چیف جسٹس کا, کسی نے کوئی پٹیشن کی؟ ریکویسٹ کر کے تو ہم تو ریکویسٹیں کر دیتے ہیں, ہم تو آپ کو جگا رہے ہیں. ہمارا تو کام ہے, مجھے حکم اذان لا الہ الا اللہ اذان دے رہے ہیں ہم, ٹھیک ہے, جگا رہے ہیں آپ کو, ٹھیک ہے. آپ میں سے کسی نے پٹیشن کی؟ آپ میں سے ان کا بینک کیا کر رہے تھے؟ ندیم گجنی کیا بینک کر رہا تھا؟ آپ کو کہا تھا کہ بھائی سپریم کورٹ کی سپورٹ میں آپ جا کے کھڑے ہو جاؤ باہر جا کے سپریم کورٹ کے. کتنے لوگ گئے یار سپریم کورٹ کے باہر؟ آپ میں سے پوچھو اپنے آپ سے. چلو سپریم کورٹ کو چھوڑو, لاہور ہائی کورٹ کتنے لوگ, یا لاہور میں کتنے لوگ جو ہے کھڑے ہوئے ہیں, یا پورے کے پورے پاکستان میں باہر کتنے لوگ نکلے ہیں جا کے یار. ٹھیک ہے آپ کے مسئلے مسائل ہیں, آپ اپنے آپ کو جو ہے وہ روزگار کے مسئلے میں آپ پھنسے ہوئے ہو, ٹھیک ہے, آپ کو مہنگائی کر دی انہوں نے بہت زیادہ, لیکن پھر گلا تو مت کرو نا کہ آپ کو آپ کے اس ایٹیٹیوڈ کو دیکھتے ہوئے انہوں نے اپنا یہ ساری کی ساری گیم کی. 4 اپریل کو آپ کو بتایا کہ یہ کام کریں گے, اس کے بعد دوبارہ آپ کو 23 اپریل کو بتایا یہ کام ہو رہا ہے, تو پریشر میں تو آ گیا نا بےچارا. اور کہا ہے کہ میڈیا ٹرائل کر رہے ہیں ان کا, بھائی ان کو رگڑ رہے ہیں, اس کے گھر جا کے اس کو دھمکیاں دے رہا ہے. ندیم گنجم جو ہے, ندیم گنجنی بنا ہوا ہے, ٹھیک ہے, 3 گرل فرینڈ ہے, بیٹی کی کلاس فیلو سے شادی کر کے پھر رہا ہے, اور اس کے ساتھ جو ہے وہ ہمٹی ڈمٹی ڈرٹی ہیری فیصل نصیر پھر رہا ہے, لوگوں کے ساتھ بدماشی کر رہا ہے, اٹھا رہا ہے, گرا رہا ہے. بنانا ریپبلک آف پاکستان انہوں نے بنائی ہوئی ہے. کون گیا باہر یار, آپ مجھے بتاؤ. سپریم کورٹ کے چلو جسٹس عمر عطا بدیال جو ہے وہ جسٹس کھوسا نہیں ہے, یا ثاقب نثار صاحب بھی نہیں ہے. یہ اپنی ٹھیک ہے کمپرومائزنگ ایٹیٹیوڈ ہے ان کا. پوری فیملی نون لیگ میں, اوپر سے فون فیملی کے, صرف ساس کی تو سنی نا, باقی ٹبر کی سنی ہے. باقی ٹبر سے فون کروا رہے ہیں اس کو, چھڑ دے فوجی بدماش نے, اپنی عزت کا خیال کر, گھر کا خیال کر, تو پاگل آدمی ہے, تیدہ خیال کر. کوئی لوگ اپنی عزت بچاتے ہیں, ویٹرنز اپنی عزت بچا رہے ہیں بھائی. وہ آج میں جنرل نعیم خالد لودھی کا انٹرویو سن رہا تھا سیاست کے اوپر, وہ بندہ کہتا ہے کہ بھائی میرا تو ڈیٹا کسی کا بھی پاکستان میں محفوظ نہیں ہے, کس چیز کو کیا کر دیں گے, بنا کے پیش کر دیں گے. اپنی عزت بچانی ہے, اپنے گھر ہیں, بچے ہیں, عزت بچانے کے پیچھے ہم کام کر رہے ہیں. بہانے بھی بہت سے ہوتے ہیں. سٹینڈ جہاں لینا تھا جنرل امجد شعیب نے سٹینڈ لیا, جیل بھی گئے ہیں سٹینڈ لیا, اور نہیں ابھی بھی بول رہے ہیں, بول رہے نہیں بول رہے. اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں نا جو کمپرومائز لوگ ہیں, وہ ظاہری بات ہے, مطلب من رامی تے ہوشتا ہزار. ٹھیک ہے, اصل بات تو یہ ہے, مائنڈ مت کیجیے گا, لیکن بات یہی ہے. یہ میں جنرل صاحب کے لیے نہیں بات کر رہا, لیکن میں اوور آل سب کے لیے بات کر رہا ہوں. ابھی یہ ساری کی ساری کہانی ہے. پھر کہتے ہو وہ تجزیہ کرتا عادل راجہ, وہ بات ٹھیک نہیں کرتا عادل راجہ. میں تم لوگوں, ان لوگوں کے لیے میں نے آج جو ہے نا وہ پن ٹویٹ, چلو میں آپ کو دکھاتا ہوں جو میں نے لگائی ہوئی ہے. 2 دن پہلے میں نے آپ کو بتایا, اور لوگوں نے مذاق اڑایا بھائی آگے سے. آپ اپنی سوچ دیکھو. میں نے کہا جی کہ یہ ٹویٹ سامنے آپ کے, یہ دیکھو جی 24 اپریل کو 1 ملین اس کا ویوز ہے اس وقت تک, ٹھیک ہے. میں نے کہا جی کہ عاصم منیر نے کہا ہے وزیر اعظم کو, پرائم منسٹر شہباز شریف کو, کہ ووٹ آف کانفیڈنس لے لو پارلیمنٹ سے. مجھے میرے ذرائع نے اطلاع دی 27 اپریل کو, میں نے کہا جی کہ کانفیڈنس لو 27 اپریل کو, ٹھیک ہے. یہ میں نے کہا. آج کیا تاریخ ہے؟ ہیلو ہیلو, آج کیا تاریخ ہے؟ 27 ہے. The number is going to be completed by ISI internal wing. نمبر سارا ISI internal wing نے پورا کرنا ہے. چارٹر تیارے کرائے جائیں گے آپ کے پیسے سے, اربوں روپے کا خرچہ لگایا جائے گا, MNA کو لفٹ کیا جائے گا, یہاں پہ لایا جائے گا. ڈیموکریسی زندہ باد, PDM زندہ باد, اسٹیبلشمنٹ کا الائنس زندہ باد, ٹھیک ہے. ڈیمانڈوں کی لمبی لمبی لسٹیں ہیں, وعدے بھی کیے جا رہے ہیں, ڈیمانڈیں بھی پوری کی جائیں گی. اربوں روپیہ انڈر دا ٹیبل دیا جائے گا, آپ کو بتایا بھی نہیں جائے گا, اور کہیں گے آپ کے لیے خزانہ خالی ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد اینڈ گول جو ہے وہ سپریم کورٹ کو اٹیک کرنا لگتا ہے.
اچھا ساتھ ہی وہ کنیز آتی ہے کہتی نہیں کچھ بھی نہیں ہو رہا, یہ شادی نہیں ہو سکتی جو میں نے اس کو پہلے بات کی ہوئی ہے, کچھ بھی نہیں ہو رہا, کچھ کوئی نہیں ہے. میں آپ کو 24 تاریخ کو کہہ رہا ہوں کہ 27 کو انہوں نے کاروائی ڈالنی ہے. میں اس پہ لکھ رہا ہوں پھر کہ ماسٹر پلان جو ہے وہی پھر 4 اپریل والا ہے, پھر گھوم پھر کے 4 اپریل ہے. بھائی ماسٹر پلان وہی چل رہا ہے, 100% وہی چل رہا ہے. اس کے بعد میں نے لکھا کہ پی ڈی ایم گورنمنٹ جو ہے وہ ابھی تک ڈینائل میں ہے. جو مریم اورنگزیب صاحبہ نے جو بات کی وہ ڈینائل کے اندر ہے. لیکن عاصم منیر نے جو ہے وہ لیکن میں نے یہ کنفرم کی ہے کہ عاصم منیر نے شہباز شریف کو بات کی ہے, اور میں کنفرم بات ابھی بھی کر رہا ہوں. سورسز have confirmed the veracity of above information. یہ بالکل سچ ہے. لوگوں نے دیکھو جی مریم نے منع کر دیا, دیکھو میجر کی تو کوئی بات سچی نہیں ہوتی. میں آپ کو صرف بات آپ کی سائیکی بتا رہا ہوں لوگوں کی. اچھا ٹھیک ہے, میجورٹی 90% آپ لوگ میرے پہ یقین کرتے ہو, مجھ سے پیار کرتے ہو, مجھے پتا ہے. لیکن 10% جو میجورٹی ہے وہ طاقتور حلقوں کی میجورٹی ہے, اسٹیبلشمنٹ کے میڈیا سیلز ہیں, پی ڈی ایم گورنمنٹ کے میڈیا سیلز ہیں. آج یہی کام 100% ہو گیا, ہوا یا نہیں ہوا آپ مجھے بتاؤ. ڈیٹ آپ کو بتائیے 27 اپریل ہے یار, آج 27 آج ہو گیا یا نہیں ہوا؟ او بھائی یہ اس طرح ہوا ہے, یہ کیا, یہ کون سی جمہوریت ہے یار, یہ بکواس ہے. بنانا ریپبلک آف پاکستان بھائی چلا رہی ہے فوج, اسی طرح چلا رہی ہے آج. اس کے اوپر بڑا زبردست خوبصورت بات کی, میں اس لیے کہہ رہا ہوں ذرا لمبا ہو جائے گا, دل تھام کے بیٹھیں. ہوگی یہ بریکنگ نیوز, جس نے ذرا بات آگے نہیں سننی وہ چلا جائے. بے شک میں کسی کا منت اللہ نہیں کر رہا کہ یہاں پہ بیٹھ بات سنیں, بات ضروری ہے, لیکن ضروری باتیں کون سنتا ہے یہاں پہ یار. کسی کو چھوٹی ویڈیو چاہیے ہوتی ہے, میری نہیں ہے یہ والی چھوٹی ویڈیو یار. اچھا میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بڑی خوبصورت قسم کی بات ہے کہ یہ پرویز ہدبائے صاحب نے ایک نئی کتاب لکھی ہے, بڑی اچھی کتاب ہے, میں اس کی تعریفیں کافی سن رہا ہوں, میں نے آج آرڈر کی ہے. پرویز ہدبائے صاحب 120 پاؤنڈ کی کتاب ہے آپ کی سر. پاکستان میں مطلب 120 پاؤنڈ اگر میں کروں تو 12 24 اور 12 کتنے یار, حساب کتاب میتھ شروع کرا دیا انہوں نے, 34 36 سر, کوئی تقریباً 60,000 روپے کی کتاب ہے آپ کی سر. تھوڑا خیال کریں, غریبوں کا بھی وہ خیال کر لینا تھا. 60,000 کی کتاب ہے آپ کی. بہرحال میں نے آرڈر کیا ہے, کتاب آپ کی آئے گی, میں پوری پڑھوں گا. لیکن آپ کہتے ہیں, اور آپ کی بہت سی باتوں سے ہم اتفاق نہیں ہے, جس طرح آپ کہتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں 2 نیشن تھیوری ختم کرو, وہ پرانی ہوگی, 1 نیشن تھیوری کرو, ایک پاکستان ہے. ٹھیک ہے, لاجیکل بات ہے. پھر آپ کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اسٹیٹ آف کنفیوژن کے اندر ہے. پاکستان کنفیوز ہے سخت قسم کا. صحیح بات ہے سر, کنفیوز ہیں پاکستانی سارے کے سارے. انشور آف اٹ سیلف ہے, اپنا یقین نہیں ہے. انشور ہے اس لیے گھروں سے باہر نکلتے ہی نہیں ہے, صرف کہتے ہیں فلانا کر دے, فلانا کر دے, خاموش مجاہد کچھ کر دے, جج کچھ کر دے, خود نہیں کچھ بھی کرنا. اور یہ ان بدماشوں کو پتا ہے, ڈرٹی ایری اور ندیم گجنی پارٹی کو یہ بات پتا ہے. اسی گیم کے اوپر کھیل رہے ہیں, آپ کے اوپر راج کر رہے ہیں, اور آپ کرنے دے رہے ہو. اور اس کے اندر یہ کوئی آپ کے خیال میں اپنوں سے سگے ہیں؟ او بھائی میں اگلی جو سٹوری لے کے آنے والا ہوں, اپنی بیواؤں سے جو ہے, شہیدوں کی بیواؤں سے کس طرح کا غدر کرتے ہیں یہ بغیرت کے بچے ٹونی افسر, اور کس طرح نیچے نے سب کو ملایا ہوا ہے, وہ میں سارا کا سارا کٹا چٹا کھولنے جا رہا ہوں. ابھی بڑی باتیں ہوں گی, ابھی تو بہت سی چیزیں کھلنے جا رہی ہیں. ریسرچ میری جو ہی کمپلیٹ ہوگی, 1-2 دن کے اندر آپ کے سامنے وہ چیزیں رکھوں گا کہ آنسو نکلیں گے میرے اپنے فوجی بھائیوں کے, یہ دیکھ کے کہ اگر تم شہید ہوتے ہو تو تمہاری بیوی کے ساتھ پیچھے یہ کیا کریں گے, یہ سوچ کے. میں نہیں کرنا چاہ رہا تھا یار, لیکن بہت ہو گیا بس. خودکشیاں کی ہیں یار بیواؤں نے, کیونکہ عزت نفس بھی ہوتی ہے نا کسی کی کوئی, وہ تو تم جنسی درندوں کی طرح پڑے ہوئے ہو سب کو. اور بیک ٹو جو ہے, میں آپ کو بات بتا رہا تھا کہ پرویز ہدبائے صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو ہم لوگوں نے اپنی زبردستی جو ایک مسلمان سٹیٹ بنائی ہے یہ, اور جو تھیوکریسی جس کو بنائی ہے, تھیوکریسی مطلب کہ آپ کہہ لو کہ جو اسلامی نظریاتی نظام اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ہے, وہ آپ بن نہیں سکے کبھی بھی فلی طور کے اوپر. نہ تو آپ نے پولیٹیکل اسلام کو امبریس کیا, سیاسی اسلام, سیاسی پارٹیوں کو, اسلامی سیاسی پارٹیوں کو کبھی بھی پاکستانیوں نے کھل کے ووٹ نہیں کیا. ڈیموکریسی بھی کھل کے آپ کے پاس نہیں آئی. ویسٹرن کانسٹیٹیوشن آپ چاہتے ہو لیکن آپ کو ملا کبھی بھی نہیں. ہمیشہ ملا کیا, تو فوجی ڈکٹیٹرشپ ملی. ٹھیک ہے,
اور اس کے بعد ایک ہائبرڈ ڈیموکریٹک ماڈل ملا آپ کو جس کے اندر ہمیشہ جو ہے وہ پیچھے سے ملٹری نے بیٹھ کے فوج نے بیٹھ کے جو ہے کالز دی ہیں اور سویلین گورنمنٹ ساری کی ساری یس سر کر کے چلی ہیں. جو نہیں چلی جب نہیں چلی تو رجیم چینج ہو گیا. یہ ہوا ہے اس طرح, اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. اس پہ میں نے ان کو اپنی رائے دی. ڈاکٹر پرویز ہدبائے کو میں نے قائد اعظم یونیورسٹی میں جب میں ایم فل کر رہا تھا اسکول آف پالیٹکس اور انٹرنیشنل ریلیشنز کے اندر, تو ڈاکٹر پرویز ہدبائی کائنڈ آف وہ آتے تھے فزکس ڈپارٹمنٹ میں, لیکن ان کو ہم بلا لیتے تھے اپنے ڈپارٹمنٹ میں بات چیت کرنے کے لیے. جذباتی نوجوان ان کو پڑھ جاتے تھے, لیکن میں چپ کر کے سنتا تھا ان کی بات. میں نے اپنے 2 سینٹس دیے ہیں. میں نے کہا سر کہ پاکستان وہ کہتے ہیں کہ پریٹورین سٹیٹ ہے. پریٹورین سٹیٹ کیا ہوتی ہے, میں اس کو آپ کو ذرا سمجھا دوں. پریٹورین سٹیٹ یہ ہوتی ہے کہ جس کے اندر جو ہے وہ فوج پیچھے سے سارا کام, سادہ لفظوں میں فوج چلا رہی ہوتی ہے. میں نے کہا جی پریٹورین سٹیٹ اس لیے بنی ہے کہ سویلین لیڈرشپ, حالانکہ پاکستان کو فوج نے آزاد تھوڑی کرایا تھا 1947 میں, ابھی بھی فوج نہیں آزاد کرائے گی. پاکستان کو قائد اعظم نے, علامہ اقبال نے, مولانا مودودی کا بھی ایک اس کے اندر بہت بڑا گریٹ رول ہے جو ڈاکٹر پرویز ہدبائے کہتے ہیں, انہوں نے, اور اس کے علاوہ لیاقت علی خان جیسے لیڈرز نے, انہوں نے آگے آ کے جو ہے وہ آزاد کرایا تھا نا جی پاکستان کو. ٹھیک ہے, اب سویلین لیڈرشپ نے بیسیکلی آزاد کروایا تھا, لیکن یہ پھر فوجی کس طرح قابض ہو گئے. تو میں نے کہا 1948 کی جنگ, اس کے اوپر ڈاکٹر صاحب نے بات نہیں کی. انہوں نے کہا پتہ نہیں یہ کیسے ہو گیا. ایسے ہو گیا کہ 1948 میں ہی کشمیر کے مسئلے نے, یہ جان بوجھ کے رکھا گیا یہاں پہ, کشمیر کا مسئلہ بنایا گیا مسئلہ. جنگ, آپ سیکیورٹی سٹیٹ بن گئے, فوج کو بہانہ مل گیا, فوج چڑھ گئی آپ کے اوپر, 75 سال سے چڑھی ہوئی ہے. اچھا صرف چڑھی ہوئی نہیں ہے, ساتھ ساتھ مسئلہ اس کی کیوں چڑھی ہوئی ہے, وجہ بھی ڈاکٹر صاحب نے بڑی, اچھا ڈاکٹر صاحب نے وجہ بڑی زبردست بیان کی. انہوں نے کہا جی اسپائنلیس پولیٹیشنز ہیں آپ کے, ریڑھ کی ہڈی ہے ہی نہیں, یہ مذاکرات کر رہے ہیں, مذاکرات نہیں کر رہے ہیں, مذاق کر رہے ہیں آپ کے ساتھ. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جی پروپوزل آئے گا, کس چیز کا پروپوزل بھائی, 90 دن کو لکھا ہوا آئین کے اندر, پروپوزل ہون تسی مانگ رہے ہو, آئین میں لکھا ہوا ہے 90 دن. ادھر چیف جسٹس بھی بیمار ہو گیا, اپنی عزت بچانے کے چکر میں پڑے ہوئے, ظاہری بات ہے بھائی. ندیم گجنی یہ بدماش ہے, یہ تو لوگوں کی بیٹیاں نہیں چھوڑتے, جو اپنی فوج کے شہداء کی بیوائیں نہیں جو چھوڑتے, وہ ان کی بیٹیاں چھوڑیں گے؟ ہاں آپ مجھے بتاؤ, میں کھل کے سب کچھ بتاؤں گا آپ کو, فکر مت کریں, اگلے پروگرام کے اندر لا رہا ہوں ساری ڈیٹیل. وہ کہتے ہیں کہ جی اسپائنلیس پولیٹیشین ہے, کوئی کھلو جائے, آج کھلو جائے یار. عمران خان کے علاوہ کون, عمران خان کرے تو بےچارا کیا کرے بھائی, اس کی اپنی پارٹی میں جو لوگ ہیں وہ باتیں کرتے ہیں, میں حیران ہو جاتا ہوں سن کے لوگوں کی باتیں یار. یہاں پہ بھرے میں سارے کے سارے وہ کہتے ہیں بھی ہماری مجبوری ہے, فوج بدماشی کرتی ہے. تو بھائی تم میں کوئی ایک بھی جنے کا بچہ خان کی طرح کھڑا ہو جائے تو ان کی کیا مجال ہے, ان کی اوقات کچھ بھی نہیں ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, آج قوم جو ہے یہ 22 کروڑ 25 کروڑ کی قوم میں سے آج 10 لاکھ بندہ نکل جائے, ان کی تمام پتلونیں گیلی ہو جائیں گی. جو ہندوستان کے آگے پتلون اتار کے باجوہ آ گیا, وہ آپ کے آگے کدھر کھڑا ہوگا بھائی؟ آپ نے کیا سمجھا ہوا ہے؟ اسپائنلیس پولیٹیشن, سبسروینٹ جوڈیشری, جی سر والی جوڈیشری, ٹھیک ہے, کمپرومائز جوڈیشری. اطرمن اللہ ایک بلو لیبل آئی ایس آئی ہینڈل کر رہی ہے, یا افریدی, منصور شاہ, جمال مندوخیل, تمام کو ہینڈل کر رہی ہے آئی ایس آئی, فیسلٹیز پرووائڈ کر رہی ہے, پروٹیکٹ کر رہی ہے, کام سیاہ سفید برابر کیا ہوا ہے, اور پروموٹ کر رہے ہیں جی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو, 4 اپریل والا پلان. ٹھیک ہے, تو بھائی سب کچھ تو سامنے نظر آ رہا ہے. ابھی میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے ججز کا, جو چیزیں میڈیا پہ چلا سکتے ہیں ان کے گھر کی عورتوں کی آڈیوز چلا رہے ہیں میڈیا کے اوپر بڑے بڑے چینلز, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. پورے مہذب دنیا میں یہ اللیگل ہے کام, ٹھیک ہے, اللیگل ہے. کورٹ آف لا میں جو ہے ریکارڈنگ, اللیگل ریکارڈنگ, بغیر وارنٹ کے ریکارڈنگ جو ہے وہ پیش نہیں کی جا سکتی. اللیگل آپ کے مین سٹریم میڈیا کے اوپر چل رہا ہے, اور ججوں کی فیملیز کا چل رہا ہے, اور سب چپ ہے, اور وہی چینل چلا رہے ہیں. اور آپ کو کہا تھا یہ کریں گے, اور کسی نے کوئی درخواست نہیں دی, کوئی جناب سو موٹو نہیں ہو سکتا. کیوں؟ کیونکہ بدماشی ہے بھائی, بدماشی ہے. تم لوگ کیا ہو, تم خام خام میں اس کے یہاں پہ تم لوگ ہو کیا؟ یہ بدماشی والی سوچ جو ہے, اور اوپر سے کہتے ہیں عزت بھی کرو ہماری. بھائی عزت کرو, کرو عزت بھائی. اس طرح تھوڑی عزت ہوتی ہے؟ آپ مجھے بتاؤ, جس طرح یہ عزت کروانا چاہ رہے ہیں آپ, اب سوچو مطلب کہ. اور یہ میں ان کے ساتھ بات چیت کرتا رہتا ہوں, مجھے ان کا سائیکی کا پتہ ہے, ٹھیک ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں, میرے اپنے جو ہیں ٹونیز جو ہیں, میرے اپنے جو ساتھ کے ٹونیز ہیں, ان کی ابھی بھی یہی سوچ ہے, راجا کیا کر لے گا تو, ہم بہت بڑا ہے, ہم بہت بڑا ہے.
जिसको अंग्रेजी बोलनी नहीं पीएमए में मेरे साथ आती थी, मैं सिखाया करता था अंग्रेजी बोलना, जो पेंसिल को पेंसुल बोलते थे, वो भी अभी कहते हैं राजा को क्या पता है, देखो देखो ये काला साहब बन गए हैं जी। ये इनकी सोच है। तो इस सोच के अंदर यार आप कैसे एक्सपेक्ट करते हो कि इंसान के बच्चे ये बनेंगे? जजेस भी इनकी बात मानते हैं क्योंकि जजेस उनको ये हैंडल कर रहे हैं। ये जनकियानी के दौर से यही काम चल रहा है। करप्शन प्रमोशन मैं मानता नहीं था, अल्लाह मेरा गवाह, मैं मानता नहीं था, लेकिन आज जो मुझे बातें पता मेरे पास चली हैं, करप्शन प्रमोशन के लिए एक हक है। जिस बंदे ने बेवाओं का इस्तेसाल फौज की बेवाओं का किया और जिसकी रिपोर्ट एज ए लेफ्टिनेंट कर्नल होगी, वो आज ब्रिगेडियर बैठा हुआ है, कल को जर्नैल भी बन जाएगा। चीफ ऑफ जनरल स्टाफ आपकी फौज का जाके एसएसजी कमांडर्स को कहता है होती है करप्शन। हमजा जाके बच्चों को नहीं कह रहा, चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जाके एसएसजी कमांडर्स को कह रहा, क्योंकि उसके अंडर आते हैं। तो करप्शन से क्या होता है? मेरी करप्शन का पता चले तुम्हें? जनरल अजहर अब्बास साहब की मैं बात कर रहा हूं जी, मुझे जराए ने दावा किया कि यार इस बंदे ने जाके, एसएसजी के ऑफिसर्स ने मुझे बताया कि ये जनरल आया था यार और इसने ये बातें की हैं। वो भाई लेफ्टिनेंट कप्तान जवान जो अपनी जान हथेली पे रख के रोजाना की बुनियाद पे कुर्बानी दे रहे हैं इस कौम के लिए, उनके सामने तुम बैठ के इस तरह की बातें करोगे? बट ये प्री रिक्विजिट जनरल कियानी के दौर से लगता है बन चुका है, क्योंकि उसके बाद से कोई इंसान के बच्चा यहाँ पे प्रमोट, एक भी इंसान का बच्चा यहाँ पे जर्नैल अगर प्रमोट हुआ होता तो इस वक्त जो कुछ हो रहा है वो हो रहा हुआ था? आप मुझे बताओ। और ये जो एमसीजे वाली आप पूरी अपनी मोनोपोली बना के बैठे हुए हो, इतना बड़ा पूरा गैंग विद इन द गैंग, तो असल तो आप हो ना। तो आप किस किस्म के प्रमोशंस, किस किस्म के जनरल्स बनना चाहते हो? आप मुझे बताओ। आप किस तरह के जो है बने तो हो, जनरल्स भी हैं आपके। आप उनसे भाईजान से पूछे, भाईजान बोलते हैं किसी को, भाईजान से पूछे ना जरा कि भाईजान जब हम जनरल बनेंगे तो लोग तो हमें थू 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 करेंगे, अभी भी कर रहे हैं, तो हमारा क्या बनेगा? नहीं फौज बहुत बड़ी है, बहुत बहुत यार, ये कौम बहुत बड़ी है, खुदा का वास्ता है समझो। उसके बाद वो कहते हैं कि आयरन फिस्टेड सिविल सर्विस मेड मिलिट्री कंट्रोल एंड इंटरवेंशन इजियर। भाई आप मुझे बताओ सिविल सर्विस के अंदर क्या काम है फौज का? जो सिविल सर्विस में जो है टॉप 3 जो आपकी ब्रांचेस हैं, फॉरेन सर्विस, पुलिस सर्विस और डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप, वहां पे फौजी अफसर डायरेक्ट जाता, कप्तान डायरेक्ट जाते हैं। पाक फौज के टॉप 50 के कप्तान नहीं जाते, उनसे नीचे जो है 50 से नीचे पाक फौज के अंदर जो कप्तान होते हैं 100 डोमिसाइल्स के हिसाब से सारे जाते हैं, हर बैच में जाते हैं। नंबर 1। नंबर 2, सिविल सर्विस सबकी जो है वो मिलिट्री अटैचमेंट्स के लिए आते हैं अपनी। बाकी दुनिया में मिलिट्री अटैचमेंट में क्यों नहीं आते जब कामयाब सिविल सर्विस है? यहाँ यूके की देखो, उधर सिंगापुर की देखो, ये पाकिस्तान में क्यों सिविल सर्वेंट आते हैं भाई मिलिट्री अटैचमेंट के लिए? मिलिट्री यूनिट्स में उनको वहां पे काबू किया जाता है, उनकी वहां से फाइलें बनना शुरू हो जाती हैं। इन्होंने पूरे का पूरा निजाम कंट्रोल किया हुआ है। ये खुद एफआईए वाले इनके पूडल डॉग कुत्ते बने हुए, इनकम टैक्स वाले इनके कुत्ते पूडल डॉग्स बने हुए, इनके एफबीआर वाले इनके पूडल डॉग कुत्ते बने हुए जो है फौज के, वो लोगों के ऊपर अटैक डॉग्स का काम करते हैं। इन्होंने आगे लगाए हुए सारे के सारे। क्यों नहीं लगाए हुए? ऑर्डर आता है, वो नीचे वाले बेचारों को तो ऑर्डर ऊपर के अफसर दे रहे हैं। अफसर इन्होंने अपने जो है पूडल डॉग्स बनाए हुए, क्योंकि सारे के सारे पुलिस वाले ये सारे करप्ट हैं, इनकी करप्शन की फाइलें बनी हुई, और जो करप्ट नहीं है उसको ये उठा के ले जाते हैं। बदमाश है ना यार। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर आप मुझे बताओ कि पाकिस्तान का अगर बनेगा तो क्या बनेगा? मैं डॉक्टर परवेज होत भाई की इस बात के साथ 100% इत्तेफाक करता हूं कि उन्होंने कहा है कि ये जो पाकिस्तान को जो है वो एक आइडियोलॉजी बनाई गई, एक नजरिया बनाया गया कि पाकिस्तान का जो है वो इस्लाम का किला है, आपको पाकिस्तान की कौम को बताने के लिए। हालांकि जो लोग पाकिस्तान कंट्रोल कर रहे हैं वो अरब मुमालिक में भी जाके ये बात नहीं करते कि इस्लाम के किले हो आप, कि उनको प्रॉब्लम ना हो जाए, वो आपको माल पानी देना बंद ना कर दें कहीं से। उधर बात नहीं करते, अपने लोगों को खुद फिक्स किया हुआ है हम इस्लाम का किला है। और तुम लोग मुझे ये बताओ कि अपने अरब कंट्रीज में, क्या ईरान में भी तुम ये बात नहीं करते कि यार हमारा माल पानी ना बंद हो जाए? आपकी कभी भी रूलिंग एलीट ये बात जाके बाहर नहीं करती। आप लोगों को इन्होंने जो है वो फिक्स किया हुआ है। उसके बाद वो कहते हैं कि बड़ी खूबसूरत उन्होंने बात की कि मिलिटराइजेशन आपकी की हुई है, और इनका मेन तरीका क्या है कि जेलसली ये पाकिस्तान की आइडियोलॉजी जो है उसको इन्होंने खुद बनाया कि जी पाकिस्तान और इस्लाम खतरे में है, ठीक है, इसलिए तमाम की तमाम ताकत फौज ने अपने कंट्रोल में रखी है। 75 साल से पाकिस्तान को आधा गंवाने के बाद भी भुट्टो साहब ने खड़े होने की कोशिश की थी, उनको टांग दिया, बस ठीक है, इतनी सी देर थी। इमरान खान ने कोशिश की, उसके बाद इमरान खान को रजीम चेंज कर दिया, मारने की कोशिश इतनी कर चुके हैं, अवाम जरा जाग चुकी है,
कोई खामोश मुजाहिद मेरे जैसे पागल पहले से बता देते हैं प्लान इनका, तो उस वजह से ये कुछ अभी तक कर नहीं पाए। नहीं तो इनका प्लान तो इमरान खान को भी रास्ते से हटाने का भी अभी भी बात तो ये आई नहीं है। कल इमरान खान साहब ने बताया है कि भाई मुझे खतरा फॉरेन एजेंसी से नहीं है, मुझे अपनी एजेंसियों से, अपने लोगों से खतरा है, 3+3 से खतरा है, जिनका नाम मैं ले चुका हूं। यही डीजीसी क्या है भाई, DGISI, डीजी इंटरनल विंग वगैरह जो है, इनसे खतरा है ना, ये राणे शाणे से खतरा है ना, शोबाजों से खतरा है ना, और किससे खतरा है मुझे बताओ आप। खान साहब आपको कल आपने यस्टरडे उन्होंने बताया। उसके बाद इन्होंने क्या किया कि जनाब इन्होंने जो है वो इस्लाम और पाकिस्तान खतरे में होने की वजह से तमाम ताकत पकड़ ली, मिलिटराइजेशन की बड़ी हैवी किस्म की। वो इतनी मिलिटराइजेशन करने के बाद मुझे बताओ मुल्क आधा तुम गवा बैठे हो, कश्मीर तुम आजाद नहीं करा सके, प्लेट में रख के चाइना तुम्हें देता है फिर भी तुम जाते नहीं हो, अमेरिका की तुम पहले गोदी में बैठे रहे हो, अभी इंडिया की जबरदस्ती गोदी में बैठना चाहते हो। तुम्हारे जर्नैल तो यही करना चाहते हैं ना, खुद ही आके बताया ना, अहमद मीर और नसीम जहरा साहिबा तशरीफ फरमाओ के क्या कह रही थी कि हम तो जो है वो नोबेल पीस प्राइज लेना चाहता है, बाजवा जाके वहां पतलून उतार आया था, यही बताया ना, क्रक्स तो यही बनता है ना उसका। अब इस सारी सिचुएशन, और बाजवा आर्मी चीफ था ना, बाजवा कोई 1 and 2 सिविलियन तो नहीं था ना, ब्लडी सिविलियन थोड़ी था बाजवा, बाजवा तो आर्मी चीफ था। और फैज अमीद जिसके पीछे पड़े हुए वो कोई सिविलियन था, वो DGISI था, आप भूल गए हो। तो ये भाई बाजवा और फैज अमीद तो सिर्फ नहीं जा रहा ना, पूरी फौज इसमें रगड़ी जा रही है, पूरी ISI इसमें रगड़ी जा रही है। आपकी इंस्टीट्यूशनल थिंकिंग थी, माई फुट टू इंस्टीट्यूशनल मेमोरी, बट इंस्टीट्यूशनल थिंकिंग यही थी आपकी। आपकी पहले इंस्टीट्यूशनल मेमोरी कम से कम 2 साल चलती थी, इतना आपने शोर मचाया हुआ था। अभी तो मतलब 2 दिन नहीं चलती आपकी इंस्टीट्यूशनल जो है मेमोरी, इधर रात गई बात गई, बस खत्म, अगले दिन नया काम आपने शुरू कर दिया है। ये तो आप अपने सियासी मकासद के लिए जरूर कर रहे हैं, लेकिन पूरी फौज और पूरी ISI को अंदर से बदनाम किया जा रहा है। चले इससे आगे चलते हैं। वो कहते हैं कि ये, और फौज ने कहा कि एलिमिनेशन ऑफ डिसेंट जो है, मतलब मेरे जैसे लोग मार दो। अरशद शरीफ शहीद कीनिया में था, मार दिया, ठीक है। मुझे मारने की कोशिश की गई, काबू नहीं आया, लंदन स्टेशन चीफ सैक हो गया, अगले किसी को इन्होंने लगाया हुआ है इस काम के ऊपर, लेकिन यूके वाले अलर्ट हो गए तो कहते हो MI6 एजेंट है भाई। और भाई इधर कानून है भाई, और तुम लोगों को कोई 2 टके की तुम्हारी इज्जत नहीं है, बनाना रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान की, पाकिस्तान से बाहर, और यहाँ पे है कानून, ठीक है। इस वजह से तुम अभी MI6 का एजेंट बना दो, जो मर्जी कह दो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मुझे अगर फर्क पड़ता है तो अपनी कौम से फर्क पड़ता है, ठीक है, और मेरी कौम जो है वो मेरे साथ है, ये मुझे बड़े अच्छे तरीके से पता है। और मेरा मेन इन्फ्लुएंस, जो तुम्हें तकलीफ है ये है कि मैं फौज के अंदर मेन इन्फ्लुएंसर हूँ, फौजी फैमिलीज, माएँ बहनें बेटियां मेरे साथ हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और जो मैं बात करता हूँ हक सच करता हूँ, इसलिए उनको पता है हक सच बात है। अच्छा, आप मारना चाहते हो, लेकिन ये आपने किया, और उसके बाद फिर भी आपका जो आपने नेशनल सिक्योरिटी स्टेट क्रिएट किया, वो परवेज उतबाई कहते हैं, और लोगों को उनसे 100 इख्तलाफ होंगे, लेकिन यहाँ वो बात बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि इसका सिर्फ और सिर्फ जो आपकी इनसिक्योरिटीज हैं वो मजीद बड़ी कौमी सतह के ऊपर, महरूमियां कौमी सतह के ऊपर महरूमियां आपकी बढ़ी, ठीक है। इसकी वजह से आपको पाकिस्तान को जो है वो डेंजरसली क्लोज जो इकोनॉमिक डिजास्टर है, माशी तबाही के दाने पे इस फौज की इस सोच ने आपको यहां पे लेके आए 75 साल में। 100% एग्रीड विद डॉक्टर साहब, ये बात, इसमें किसी को कोई शक होना नहीं चाहिए। अगर किसी को शक है तो मैं कहता हूं कि आप लोगों को बेसिक्स ही क्लियर नहीं है, और आप कहते हो कि जी अपने इदारे के खिलाफ, जिस इदारे ने पाला पूसा और तुम्हारी ऐसी की तैसी खून दिया है, ठीक है ना, अपना खून दे के यहाँ पे बैठा हूं, ठीक है ना, वॉर वुंडेड ऑफिसर हूं मैं, और मैंने पाकिस्तान की खिदमत की है, किसी की नौकरी, मैंने फौज की नौकरी नहीं, मैं पाकिस्तान की खिदमत के जज्बे से गया था, और जब तक कर सकता था की है मैंने किसी की बंदे की नौकरी नहीं की, इसलिए गलत फहमी है तुम्हारी, ठीक है ना। आई हैव गिवन माई शेयर ऑफ ब्लड, ठीक है ना, अपने अपने हिस्से का खून दे के आया हूं मैं। मेरे साथ जो इस तरह की फजूल बात करते हैं, मैं उनके बता रहा हूँ, गुस्सा नहीं है, लेकिन तरीका बताने का इस तरह है कि इन लोगों को समझना चाहिए, लेकिन ये समझते नहीं है। क्यों? कि ये अंधे बहरे गूंगे हैं, सुम्मुम बुकमुम, ठीक है, इस तरह इनका काम चल रहा है। अजीजा ने मन, आखिर में हल क्या है? बात नदीम गजनी और इन इन जैसी बलाओं का हल क्या है? हल वही है जो आपको इतने अरसे से बताते आ रहे हैं। हल आज भी वही है, कल भी वही होगा, और जब तक वो हल नहीं होगा कुछ भी नहीं होगा। इधर बैठ के आप लोग रोते रहेंगे, ये कोई सुप्रीम कोर्ट ये भी आपको खींचेगी, सुप्रीम कोर्ट आपको, पार्लियामेंट भी खींचेगी, मुज़ाकरात का मजाक भी होगा, मजाकरात जो है वो एक प्रोग्राम भी है, मजाकरात होंगे इस तरह के, ठीक है, आइन के साथ मजाक होगा, बनाना रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान बिल्कुल खत्म होकर रह जाएगी। ये
حل صرف اور صرف وہی ہے جو آپ کو اتنے عرصے سے بتا رہے ہیں، حل یہ ہے جب تک آپ باہر نہیں نکلیں گے، آپ باہر نکل کے جی ایچ کیو کے باہر، ڈیو ہیڈ کوارٹر کے باہر، کور ہیڈ کوارٹر کے باہر جا کے احتجاج نہیں کریں گے، آپ خود سے باہر نہیں نکلیں گے۔ ایک عمران خان کے سر کے اوپر آپ نے کتنی بندوقیں، اس کے کندھے پہ اتنی جگہ نہیں ہے جتنی بندوقیں آپ رکھ کے فائر کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کو خود نکلنا پڑے گا۔ زندہ قومیں جو ہیں وہ نکلتی ہیں، ترکیوں کو دیکھا آپ نے، ٹرکس بھائیوں کو، وہ زندہ قوم تھی، وہ نکلی، ٹھیک ہے۔ میں شری لنکن کی بات نہیں کرتا، پانی سر سے گزرنے کے بعد نکلے، پانی سر سے ابھی نہیں گزرا تو آپ کو نکلنا پڑے گا۔ یہاں پہ منشی بیٹھ کے کہتا ہے، آئی ایم ایف وہ کہتا ہے سو واٹ، آئی ایم ایف قوم کو بھگتنا پڑ رہا ہے اس وقت آپ کے سامنے ہے۔ ابھی وہ کہتا ہے تو الیکشن کیا ہوتے ہیں، کیا ہو گیا الیکشن تو، یار ان کی سوچ دیکھو۔ وہ بڑا زبردست کسی نے کہا کہ نورا چیمپئن، وہ یہ نورے ہیں سارے کے سارے بھائی، اللہ کے بندوں، اور تم لوگوں کو بھی نورا بنانا چاہتے ہیں۔ اگر تم لوگوں نے نہیں نکلنا تو اپنی قسمت کو مت کوسو، نہ کسی اور کو کوسو، اپنے اندر فیصلہ کر لو۔ جس دن یہ قوم اکٹھی ہوگی اور جس دن یہ قوم نکل گی، اور آخر میں نکلنا پڑے گا، نہیں تو یہ جس طرح کے بدماش ہیں تمہارے گھروں کے اندر گھس کے تمہاری اپنی ماؤں بہنوں کو بھی نہیں چھوڑیں گے۔ ان کی سوچ اس قسم کی ہے جو مولانا اسرار احمد مرحوم کہا کرتے تھے، جنسی درندے ہیں۔ تو اس لیے میں اس کے اوپر مزید آپ کو کیا بتاؤں، میرے خیال میں آج کافی زیادہ جو ہے وہ ڈوز ہو گئی ہے، برڈن آف ٹروتھ بہت زیادہ ہو گیا، اس وجہ سے میں اس کے اوپر زیادہ بات نہیں کرتا۔ اور باقی میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ عزیزان من، جو اصل چکر ہے وہ یہ ہے کہ ہر صورت کے اندر ہمارا میں وہ کتاب کچھ پڑھ رہا تھا جو میرے پاس آن لائن اویلیبل تھی ڈاکٹر صاحب کی، پاکستان کے اوپر چھاپ لیٹ کمر سے جو ہے وہ مولانا مودودی بھی اور علامہ اقبال بھی، پاکستان موومنٹ کی طرف، لیکن گہری ترین چھاپ جو ہے وہ علامہ اقبال کی ہے، مودودی صاحب کی بھی ہے لیکن علامہ اقبال کی سب سے زیادہ گہری ہے۔ اور علامہ اقبال صاحب نے کہا تھا، میں کنکلوڈ کروں گا، کہ ہر شخص ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ مقدر آپ کا کیا ہے، آپ ینگ نیشن ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، قیامت نہیں ہوگی، 75 سال قوم کی زندگی میں کچھ بھی نہیں ہوتے، لیکن اب آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا۔ یا تو یہ جو فوجی حکمرانی ہے، بدماشی ہے، اس کی وجہ سے آپ جو ہے وہ اس وقت سنگاپور بن گئے ہوتے، اور سنگاپور چھوڑو، اس ساتھ ہندوستان کے ساتھ ہی مقابلہ کر رہے ہوتے۔ یار تم لوگوں کو تو کھڈے میں پھینک دیا لا کے اس قوم کو، اس فوج کی حکمرانی نے، تو پھر کیا فائدہ ہے؟ مجھے آپ بتائیں، سیکیورٹی سٹیٹ بننے کا آپ کو کیا فائدہ ہوا؟ بھائی آپ کے پاس ہے نا اٹامک ویپنز ہے نا، کوئی آپ کے اوپر حملہ کرے گا تو وہی آپ کے دفاع کے لیے کافی ہے۔ کیا ضرورت ہے اتنی بڑی بڑی فوج کی؟ وہ وجہ ضرورت یہ ہے کہ بھائی انہوں نے چلانا ہے کاروبار پورے کا پورا، اور اس کاروبار کے ساتھ یہ اپنے لوگوں کے ساتھ کس طرح یہ استحصال کریں، یہ اپنوں سے بھی سگے فوج کے اندر بھی نہیں ہے۔ یہ میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں، یہ میں ثابت کروں گا انشاءاللہ اپنے آگے ایک آدھ دن کے اندر، پروگرام کے اندر آپ کے دل خون کے آنسو روئے گا جان کے، جو حقیقتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا، جو سٹوریز میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، تو پھر آپ کو پتا چلے گا اگر یہ اپنی فوج کے ساتھ ہی سنسیئر نہیں ہے تو یہ آپ لوگوں سے کیا سنسیئر ہوں گے یار۔ آپ اپنی تقدیر آپ کو اپنے ہاتھ میں لینی پڑے گی، اور یہ جو سپائنلس قسم کے یہاں پہ آپ کے لیڈر، پولیٹیکل لیڈر بیٹھے ہوئے ہیں، مت سنو ان کی یار، یہ مذاکرات کا جو مذاق ہو رہا ہے، یہ بکواس ہو رہی ہے، ایویں ڈرامے بازی ہے۔ ادھر ختم کریں گے، آگے دوسرے آفر دے دیں گے، کہیں نہ کہیں بہرحال آپ کو ڈیل یہاں پہ کرنی پڑے گی آگے چلنے کے لیے، لیکن سوچ سمجھ کے میرے خیال میں آپ کر لیں جو بھی کرنا ہے۔ یہ ڈرامے بازی اس کو ختم کرنا چاہیے جو اس وقت ہو رہی ہے پاکستان کے اندر، اور تمام کی تمام باتیں ہو بہو وہی ہو رہی ہیں جس طرح آپ کو بتائی ہیں۔ پتہ نہیں کس چیز کا انتظار کریں، اسی لیے ان کو ڈر ہے کہ یار ان کے اندر سے باتیں نکل رہی ہیں تو کنفیوژن کریٹ کر دو، اسموک سکرین کریٹ کر دو عوام کے اندر۔ لیکن آپ اتنے تو سمجھدار ہو گئے ہیں، اور ابھی آپ کو ایک منظم طریقے سے جو ہے وہ نکلنا پڑے گا، اس اپنی آزادی کا جو ہے وہ ان سے چھیننی پڑے گی۔ اجازت لیتے ہیں، بہت جلد انشاءاللہ بشرط زندگی اللہ کے کرم سے دوبارہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ، میجر عادل راجہ، سائننگ آؤٹ۔